नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सिरात मुस्तकीम में आप सबको खुशामदीद। हमारे पिछले सबक का आगाज़ उन मुनाफिकीन के रवैये से होता है जो सामने से तो कहते थे कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करेंगे, लेकिन जब आपकी तरफ से चले जाते तो इनमें से कुछ लोग रात को जमा होकर प्रोपेगेंडा करना शुरू कर देते, आपस में बाहमी मशवरे करने लग जाते कि इस्लाम को किस तरह से मिटाया जा सकता है। अल्लाह ताला यहाँ फरमाते हैं कि जो वो मशवरा करते हैं अल्लाह ताला उन्हें लिखता जाता है, लिहाजा इनकी परवाह न कीजिए और अल्लाह पर भरोसा रखिए, अल्लाह पर भरोसा रखना ही काफ़ी है। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या ये लोग कुरान में गौर नहीं करते? अगर ये कुरान अल्लाह ताला की तरफ से ना होता तो इसमें बहुत से इख्तलाफात पाए जाते। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब कोई अमन की या ख़तरे की ख़बर इनके पास पहुंचती है तो इसे फ़ौरन उड़ा देते हैं, और अगर वो इसे रसूल या अपने से किसी ज़िम्मेदार हाकिम तक पहुंचाते तो वो ऐसे लोगों के इल्म में आ जाती जो इसे सही नतीजा अख़ज़ कर सकते हैं। यानी यहाँ अफवाहों की तहकीक का हमें हुक्म दे दिया गया था। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह की राह में जहाद कीजिए और मुसलमानों को भी जहाद की तरफ तरग़ीब दिलाइए। इससे ये होगा, एक तो आपके दुश्मनों की तरफ एक हैबत बनेगी, आपका एक रोब और दबदबा बनेगा कि ये लोग तैयारी कर रहे हैं। अफवाहें वो फिर जितनी मर्ज़ी फैलाते रहें कोई असर नहीं होगा। एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट भी होता है इस चीज़ का। तो अगर वो चलो लड़ाई का इरादा तर्क कर देंगे अव्वल, तो अगर वो नहीं करते तो फिर भी आप पूरी तरह से तैयार होंगे और अल्लाह ताला फिर उसकी मदद करेंगे, जो कि अल्लाह ताला पर भरोसा करेंगे, मुसलमानों की मदद करेंगे और अल्लाह ताला काफिरों से निपटने के लिए काफ़ी होंगे। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं जो शख्स किसी भलाई की सिफारिश करेगा तो उसे उसमें से हिस्सा मिलेगा, और अगर कोई बुराई की सिफारिश करेगा तो उसमें से उसका हिस्सा पाएगा, और अल्लाह हर चीज़ पर नज़र रखने वाला है। हमारा आज का सबक आयत नंबर 86 से लेकर आयत नंबर 90 तक है। तो आज का सबक शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ा हुय्यितुम बित्तहिय्यतिन फहय्यु बिअहसना मिन्हा औ रुद्दुहा इन्नल्लाहा काना अला कुल्लि शैइन हसीबा। जब कोई शख्स तुम्हें सलाम कहे तो तुम इससे बेहतर इसके सलाम का जवाब दो, या कम अज़ कम वही कलमा कह दो, यकीनन अल्लाह हर चीज़ का हिसाब रखने वाला है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला हमें एक आदाब सिखा रहे हैं सलाम करने के। जब कोई शख्स दूसरे को सलाम कहे तो इसका मतलब यह है कि वो इसके हक़ में अल्लाह ताला से सलामती की दुआ करता है। शरई नुक्ता नज़र से आपस में सलाम कहना नहायत पसंदीदा अमल है, क्योंकि इससे इस्लामी माशरे में अख़ुव्वत और भाईचारा पैदा होता है। लिहाजा सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि एक शख्स ने आपसे पूछा कि बेहतर इस्लाम कौन सा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये कि तुम दूसरों को खाना खिलाओ, इसे भी सलाम करो जिसे तुम जानते हो और इसे भी जिसे तुम नहीं जानते। और ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। एक और हदीस है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में से अल्लाह से करीब वो है जो इनमें से पहले सलाम करता है, और ये अबू दाऊद की हदीस है। आयत नंबर 87। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा ला यजमअन्नकुम इला यौमिल क़ियामति ला रैब फ़ीह व मन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा। अल्लाह के सिवा कोई इलाह नहीं, वो यकीनन तुम्हें क़यामत के दिन इकट्ठा करेगा जिसके आने में कोई शुबा नहीं, और अल्लाह से ज़्यादा सच्ची बात और किसकी हो सकती है। यानी क़यामत का आना बरहक है, एक सच्ची बात है जिसे कोई टाल नहीं सकता। इस दिन तमाम किस्म के लोग, मुनाफिकीन भी, मुशरिकीन भी, मुसलमान भी, सब अल्लाह के हुज़ूर इकट्ठे करके लाए जाएंगे और उन सब का पूरा पूरा मुहासबा किया जाएगा। नीज़ सच्ची बात यह है कि इस्लाम दुश्मन अनासिर जितनी भी कोशिश कर सकते हों कर लें, लेकिन वो इस्लाम का कुछ नहीं बिगाड़ सकते और अल्लाह के कानून को कभी भी तब्दील नहीं कर सकते। आयत नंबर 88। फ़मा लकुम फ़िल मुनाफ़िक़ीन फ़िअतैनि वल्लाहु अरकसहुम बिमा कसबू अतुरिदूना अन तहदू मन अदल्लल्लाह व मन युद्लिल्लाहु फ़लन तजिद लहू सबीला। मुसलमानों, तुम्हें क्या हो गया है कि तुम मुनाफ़िकों के बारे में दो गिरोह बन गए, हालांकि अल्लाह ने इन्हें इनके आमाल की बदौलत औंधा कर दिया है। क्या तुम ये चाहते हो कि जिसे अल्लाह ने गुमराह किया है
اسے راہ راست پر لے آؤ، حالانکہ جسے اللہ گمراہ کر دے آپ اس کے لیے کوئی راہ نہیں پا سکتے۔ اب یہاں منافقین کے دو گروہوں کی بات کی جا رہی ہے، جس کے لیے ہم اس آیت کا شان نزول سمجھ لیتے ہیں۔ اس آیت کا شان نزول ہم ایک حدیث کے ذریعے سمجھتے ہیں۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم احد کی طرف نکلے تو کچھ منافقین آپ کو چھوڑ کر مدینے واپس آ گئے۔ ان واپس ہونے والوں میں صحابہ کے دو گروہ ہو گئے۔ ایک کہتا تھا کہ ہم ان سے بھی لڑائی کریں گے اور دوسرا کہتا تھا کہ ہم ان سے لڑائی نہیں کریں گے۔ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی۔ ان منافقوں نے واپس جا کر اپنی منافقت کا ثبوت مہیا کر دیا۔ اب اگر تم یہ چاہو کہ ہمیں ان سے لڑائی نہیں کرنی چاہیے، شاید کہ وہ راہ راست پر آ جائے، تو یہ بات تمہارے بس میں نہیں ہے۔ یعنی منافقین کا راہ راست پر آنا کسی حد تک ممکن نہیں ہے۔ اس آیت سے واضح طور پر یہ ہمیں بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ ایسے منافقین واجب القتل ہیں، کیونکہ حقیقتاً ان کے ارادے یہ ہیں کہ تمہیں بھی اپنے جیسا بنا کر چھوڑیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں گمراہ کیا ہوا ہے اور یہ اپنے گمراہی میں جو ہے یہ ہانکے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بھی جسے گمراہ کر دے تم اسے راہ راست نہیں دکھا سکتے۔ آیت نمبر 89، وَدُّوا لَوْ تَكْفُرُونَ بِمَا كَفَرُوا فَتَكُونُوا سَوَاءً فَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ أَوْلِيَاءَ حَتَّى يُهَاجِرُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَإِن تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ وَلِيًّا وَلَا نَصِيرًا۔ وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ تم بھی ویسے ہی کافر ہو جاؤ جیسے وہ خود ہوئے ہیں، تاکہ سب برابر ہو جائے۔ لہٰذا ان میں سے کسی کو آپ دوست نہ بناؤ یہاں تک کہ وہ اللہ کی راہ میں ہجرت کر کے نہ آ جائیں، اور اگر وہ ایسا نہ کریں تو جہاں انہیں پاؤ انہیں پکڑو اور قتل کر دو، اور ان میں سے کسی کو بھی آپ نہ دوست یا مددگار نہ بناؤ۔ کلیئر کٹ یہاں پر اللہ تعالیٰ نے اب واضح کر دیا ہے۔ پچھلی آیت کو اللہ تعالیٰ نے تھوڑا سا ہمیں بیک گراؤنڈ بتانے کے لیے استعمال کیا، اور یہاں اللہ تعالیٰ نے حقیقتاً واضحتاً ان کے قتل کا حکم دے دیا ہے۔ اب کیا ہے کہ مسلمانوں سے خیر خواہی اور محبت کا اظہار یہ منافق ضرور کرتے تھے، مگر عملی طور پر اپنے ہم وطن کافروں کا ہی ساتھ دیتے تھے، اور یہ بات ہو رہی ہے جو ارد گرد کے قبائل کے لوگ تھے وہاں پہ منافقین جو پھیلے ہوئے تھے ان کی۔ اب ان کی پوری کوشش ہوتی تھی کہ ہم تو مجبور ہیں، ہم نہیں تمہارا ساتھ دے سکتے، تمہارے ساتھ نہیں آ سکتے، ہم نہ ہی وہ اسلام کی خاطر اپنا گھر بار چھوڑنے کے لیے تیار تھے، مطلب کچھ بھی ایسا کرنے کے لیے وہ تیار نہیں تھے کہ جن کی وجہ سے انہیں آپ اپنے ساتھ شامل کریں۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہے ہیں کہ ان پر ہرگز اعتماد نہ کرو، نہ ہی انہیں اپنا دوست بناؤ۔ ایسے لوگ کافروں کے ساتھ تمہارے خلاف ایک ہو جاتے ہیں، اب جہاں کہیں تم انہیں پاؤ تو انہیں قتل کرو۔ آیت نمبر 90، إِلَّا الَّذِينَ يَصِلُونَ إِلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُم مِّيثَاقٌ أَوْ جَاءُوكُمْ حَسِرَتْ صُدُورُهُمْ أَن يُقَاتِلُوكُمْ أَوْ يُقَاتِلُوا قَوْمَهُمْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَسَلَّطَهُمْ عَلَيْكُمْ فَلَقَاتَلُوكُمْ فَإِنِ اعْتَزَلُوكُمْ فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ وَأَلْقَوْا إِلَيْكُمُ السَّلَامَ فَمَا جَعَلَ اللَّهُ لَكُمْ عَلَيْهِمْ سَبِيلًا۔ البتہ اس حکم سے وہ منافق مستثنی ہیں جو ایسی قوم سے جا ملے جن سے تمہارا معاہدہ ہو چکا ہو، یا ایسے منافق بھی مستثنی ہیں جو تمہارے پاس دل برداشتہ آتے ہیں، وہ نہ تمہارے خلاف لڑنا چاہتے ہیں نہ ہی اپنی قوم سے، اور اگر اللہ چاہتا تو انہیں تم پر مسلط کر دیتا، پھر وہ تمہارے خلاف لڑائی کرتے۔ اب اگر وہ کنارہ کش رہتے ہیں اور لڑائی پر بھی آمادہ نہیں اور تمہیں صلح کی پیشکش کرتے ہیں تو پھر اللہ نے ان پر تمہاری دست درازی کی کوئی گنجائش نہیں چھوڑی۔ اب پیچھے ان منافقین کی بات ہو رہی تھی جو کہ آپ کا ساتھ چھوڑ کے جا چکے تھے، یا جو دوسرے منافقین تھے جو ارد گرد کے قبائل میں اسلام دشمن لوگ تھے وہ۔ اب یہاں پہ جن منافقین کی بات ہو رہی ہے وہ دو قسم کے منافقین ہیں جو کہ اس حکم سے مستثنی ہیں۔ وہ کون سا حکم ہے کہ جہاں کہیں
یہ منافق آپ کو نظر آئیں، آپ انہیں قتل کر دیں۔ اس چیز سے کون سے 2 قسم کے منافق مستثنی ہیں؟ ایک وہ لوگ جو کسی ایسی قوم میں چلے جائیں جن سے معاہدہ ہو چکا ہو، وہ اتنی مدت تک مسلمانوں سے جنگ نہ کریں گے، نہ ہی ان کا تعاقب کیا جائے گا، جیسے کہ صلح حدیبیہ کے دوران ہم نے پڑھا کہ کفار مکہ سے معاہدہ ہو گیا تھا۔ اب دوسری قسم کے منافق جو مستثنی ہیں، وہ فی الحقیقت غیر جانبدار رہنا چاہتے ہیں، یعنی نہ وہ آپ سے لڑائی کرنا چاہتے ہیں، نہ وہ اپنی قوم سے لڑائی کرنا چاہتے ہیں، اور وہ مطلب صلح کی طرف ان کا رجحان ہے۔ تو ایسے لوگ جو ہیں وہ ایسے لوگوں کے اوپر آپ دست درازی نہیں کر سکتے، ایسے لوگوں پر آپ ہاتھ نہیں اٹھا سکتے، نہ ہی انہیں آپ قتل کر سکتے ہو۔ تو ہمارا آج کا سبق یہیں تک تھا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کے احکامات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں ہدایت دے کہ جس کے بعد گمراہی نہ ہو۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك أستغفرك وأتوب إليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔